नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। कैसे हैं आप तमामी हज़रात। उम्मीद करता हूँ आप तमामी हज़रात खैर व आफ़ियत से होंगे और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है कि आप तमामी हज़रात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुश रखे, शाद रखे, आबाद रखे और आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। तो प्यारे दोस्तों, जादू, बंदिश और रुकावट ये ऐसी बलाएं हैं जिस इंसान के पीछे पड़ जाती हैं उसकी दुनिया बर्बाद कर देती हैं, उसके जिस्म को बर्बाद कर देती हैं, उसके कारोबार को भी बर्बाद कर देती हैं और उसके रिस्क को भी बर्बाद कर देती हैं। नाज़रीन, अगर बंदे पर जादू हो जाए या रुकावट हो जाए या बंदिश हो जाए तो फिर उसकी ज़िंदगी जहन्नम बनकर रह जाती है, उसकी ज़िंदगी तबाह बर्बाद हो जाती है। ना ही उसको कुछ अच्छा लगता है और वो तन्हाई में रहना पसंद करता है। ना वो किसी को कोई बात सुनना, ना वो किसी की कोई बात भी सुनना चाहता है और ना ही वो किसी को अपनी कुछ बात बताना चाहता है। प्यारे दोस्तों, अगर इंसान के जिस्म पर जादू हो जाता है या नज़रें बद लग जाती है तो फिर उसके जिस्म में तरह तरह की बीमारियां, तरह तरह की परेशानियां आना शुरू हो जाती हैं। हमेशा परेशानियों में घिरा रहता है, हमेशा बीमारियों में घिरा रहता है। अगर कारोबार पर जादू हो जाता है तो उसके कारोबार में दिन ब दिन तब्दीलियां पैदा होना शुरू हो जाती हैं। उसका कारोबार दिन ब दिन नीचे गिरता हुआ दिखाई देता है और धीरे धीरे उसका कारोबार बंद हो जाता है। अगर दुकान पर जादू करा दिया जाता है तो धीरे धीरे दुकान बंद हो जाती है और पूरे तरीके से कारोबार ठप हो जाता है। नाज़रीन इकराम, ये होता है जादू। आप समझ गए होंगे कि जादू, बंदिश, रुकावट ये कितनी ख़तरनाक बला है। तो प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसा पावरफुल वजीफ़ा बताने वाले हैं, कुरान मजीद के मुक़द्दस कलिमात का ऐसा ताकतवर वजीफ़ा बताने वाले हैं जिससे जादू, बंदिश, रुकावट चीखे मारकर आपकी ज़िंदगी से अलग हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप हजरात को नीम के 7 पत्तों का ऐसा वजीफ़ा बताने वाले हैं जिसको कोई शख्स एक बार कर लेता है तो जादू, बंदिश, रुकावट उसकी ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती हैं और उसकी परेशानियां आसानियों में तब्दील हो जाती हैं। नाज़रीन इकराम, इस वजीफ़े को करने का तरीक़ा बताने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब वजीफ़ा करने का इरादा करें तो पहले नीम के 7 पत्ते ले लें और ये 7 पत्ते किसी के घर खड़े नीम के पेड़ से ना लें, बल्कि अपने घर में अगर खड़ा है पेड़, नीम का पेड़ है तो उससे ले लें, कोई हर्ज नहीं। या बाहर रास्ते में या जंगल में किसी नीम के पेड़ से 7 पत्ते आप ले लें। किसी दूसरे के घर से पत्ते लेने के लिए मैं इसलिए मना कर रहा हूँ क्योंकि आप अगर किसी दूसरे के घर पे जाएंगे और 7 पत्ते नीम के लेंगे उसके पेड़ से तो उसको आप पर शक होगा कि पता नहीं ये हम पर जादू करने वाला है या क्या करने वाला है। इसलिए आप बाहर के नीम से 7 पत्ते ले लें। और नाज़रीन इकराम, इस अमल को करने का वक्त जो है वो सबसे बेहतर वक्त है आप इशा की नमाज़ के बाद। वैसे तो आप फजर के बाद या दिन में किसी भी टाइम भी कर सकते हैं इसको, और आप 7 दिन में किसी भी दिन कर सकते हैं। इसके लिए कोई दिन ख़ास नहीं है, आप जब चाहें, जिस दिन चाहें आप इस अमल को कर सकते हैं। बेहतर टाइम जो है वो इशा की नमाज़ के बाद है। नाज़रीन इकराम, इशा की नमाज़ पढ़ने के बाद आप कहीं ऐसी तन्हाई वाली जगह पे बैठ जाएं
جہاں کوئی آپ کو نہ دیکھے، ڈسٹرب نہ کرے، کسی کا آنا جانا نہ ہو، وہاں بیٹھ جائیں اور نیم کے پتوں کو لے لیں، اپنے پاس رکھیں اور سب سے پہلے 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں۔ درود ابراہیم تو آپ جانتے ہی ہیں، جو 5 وقتہ نماز میں پڑھی جاتی ہے۔ 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنے کے بعد آپ ایک پتے کو اپنے ہاتھ میں لیں اور مٹھی بند کر لیں اور 11 مرتبہ کلمہ شریف پڑھیں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ پورے 11 مرتبہ کلمہ شریف پڑھیں، کلمہ طیبہ پڑھیں، اس کے بعد 11 مرتبہ سورہ ناس پڑھیں اور یاد رہے ہر مرتبہ سورت کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھیں۔ 11 مرتبہ سورہ ناس پڑھ کر بتا دیتا ہوں میں آپ کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ 11 مرتبہ سورہ ناس پڑھنے کے بعد آپ اس پتے پر 7 مرتبہ پھونک ماریں، دم کریں اور پتے کو ایک سائڈ رکھ دیں۔ اسی طرح سے آپ ہر پتے پر یہ عمل کریں، 11 مرتبہ کلمہ شریف، 11 مرتبہ سورہ ناس پڑھ کر رکھتے رہیں اور آخر میں آخری پتہ جب آپ پڑھ لیں، اس پر عمل کر لیں، تب آپ 7 مرتبہ درود پاک پڑھ کر سب پہ دم کریں اور دم کرنے کے بعد آپ ان پتوں کو باریک پیس لیں۔ باریک پیسنے کے بعد آپ اس کو پانی میں ملائیں اور اس پانی کے 2 حصے کر لیں۔ پانی کے 2 حصے کرنے کے بعد آپ ایک حصہ پانی جو ہے اس سے سارے لوگ غسل کر لیں۔ جو لوگ پریشان ہیں، جن کو بیماریاں ہیں، وہ لوگ اس پانی سے غسل کریں۔ ان کے غسل کے پانی میں اس پانی کو تھوڑا تھوڑا ملا دیا جائے۔ گھر کے سارے لوگ اس پانی سے غسل کریں۔ آدھا پانی جو بچا ہوا ہے، اس آدھے پانی کو آپ اپنے گھر کی دیواروں پر، گھر کے کونوں میں سب میں چھڑک دیں۔ انشاءاللہ تعالی کبھی پریشانیاں نہیں آئیں گی۔ ناظرین اکرام، اس عمل کو کرنے کا طریقہ ایک بار سے میں دوبارہ سے آپ کو بتا رہا ہوں، پورا طریقہ آپ کو دوبارہ سے بتا رہا ہوں۔ عشاء کی نماز کے بعد آپ تنہائی والی جگہ پہ مصلی بچھائیں، بیٹھ جائیں اور آپ نیم کے 7 پتے اپنے پاس رکھیں۔ سب سے پہلے 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لیں، اس کے بعد ایک پتے کو لیں، اپنی مٹھی بند کر لیں اور 11 مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھیں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، پھر سورہ ناس یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ پورے 11 مرتبہ آپ سورہ ناس پڑھیں۔ یاد رہے ہر مرتبہ سورت کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھیں۔ پڑھنے کے بعد آپ ایک پتے اس مٹھی کو کھولیں اور اس پتے پر 7 مرتبہ دم کریں، پھونک ماریں اور اس پتے کو ایک سائڈ میں رکھ دیں۔ پھر اسی طرح سے دوسرا پتہ لیں، پھر وہی عمل کریں، 11 مرتبہ کلمہ طیبہ، 11 مرتبہ سورہ ناس، پھر اس پر دم کریں اور ایک سائڈ رکھ دیں۔ پھر تیسرا پتہ لیں، اسی طرح آپ 7 پتوں پر دم کریں اور آخر میں 7 مرتبہ درود ابراہیم پھر سے پڑھیں اور وظیفہ آپ کا مکمل ہو گیا۔ آپ سارے پتوں پر دم کر دیں، اس کے بعد پتوں کو باریک پیس لیں، پھر اس کو پسے ہوئے پتوں کو آپ پانی میں ملا لیں، ایک جگ پانی میں ملا لیں اور اس پانی کے 2 حصے کر لیں۔ ایک حصہ جو پانی ہے، اس پانی کو آپ سب لوگوں کے غسل کے پانی میں ملائیے تھوڑا تھوڑا، مطلب جو لوگ بیمار رہتے ہیں، جن پر جادو کا اثر ہے، ان کے غسل کے پانی میں تھوڑا تھوڑا وہ پانی ملائیں اور سب لوگ، گھر کے سارے لوگ اس سے غسل کریں۔ اور دوسرا حصہ جو پانی کا بچا ہوا ہے، اس پانی کو آپ جو ہے اپنے گھر کے چاروں کونوں پر، یعنی کہ ہر جگہ پر، روم میں اندر، دیواروں پر، مطلب سارے گھر کے جتنے بھی حصے ہیں، جدھر کونا کونا پانی چھڑک لیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کے گھر سے جادو کا جو بھی اثر ہوگا وہ سب ختم ہو جائے گا اور آپ کے کاروبار میں انشاءاللہ ترقی ہوگی، آپ کے رزق میں برکتیں ہوں۔